السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ کو بتاؤں گی جو لوگ نزلہ زکام کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں ان کے لیے آج میں بہت ہی آسان اور مجرب نسخہ لے کر حاضر ہوئی ہوں. آپ میری ویڈیو کو مکمل سنیں اور لائک بھی لازمی کریں تو انشاءاللہ جو میں نسخہ آپ کو بتا رہی ہوں بہت ہی آسان بھی ہے, سستا بھی ہے اور آپ کے لیے فائدہ مند بھی ہے. نسخہ کیا ہے, نسخہ نوٹ کیجئے. رات کو سونے سے پہلے ناک میں تیل لگا لیں اور سو جائیں, سرسوں کا تیل لگائیں. یہ آپ 3 دن کریں تو آپ کو 3 دن میں پتہ چل جائے گا کہ آپ کا جو نزلہ زکام ہے اس کو فرق پڑ گیا یا نہیں. زیادہ سے زیادہ آپ یہ 7 دن استعمال کریں اور اس کے بعد جب کبھی اس طرح کا مسئلہ ہو تو آپ یہ والا نسخہ استعمال کر لیں, انشاءاللہ آپ کو بہت جلدی فائدہ ہو جائے گا.